إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ آل عمران کی ایک آیت تلاوت کی ہے. سورہ آل عمران کی اس آیت میں اللہ رب العزت کی قدرت اور عظمت کا تذکرہ ہوا ہے. کہا گیا کہ قل اللہم مالک الملک، اے پیغمبر آپ کہیے کہ اے پروردگارہ جو صحیح معنوں میں حقیقی سلطنت کا مالک ہے، کہ تؤتی الملک من تشاء، تو بادشاہت جسے چاہتا ہے دیتا ہے، وتنزع الملک ممن تشاء، اور جس سے چاہتا ہے بادشاہت چھین بھی لیتا ہے، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، جسے چاہتا ہے تو وہ عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے تو وہ ذلیل کرتا ہے، بیدک الخیر، ہر قسم کی بھلائی بس تیرے ہی ہاتھ میں ہے، انک علی کل شیء قدیر، یقیناً تو ہی ہر بات پہ قادر ہے. نور تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل، رات کو تو ہی دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو تو ہی رات میں داخل کرتا ہے، وتخرج الحی من المیت، مردے سے زندے کو اور زندے سے مردے کو تو ہی نکالتا ہے، وترزق من تشاء بغیر حساب، اور جسے چاہتا ہے تو بے حساب روزی دیتا ہے. آیت کی اس ترجمانی سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں اللہ رب العزت کی قدرت اور عظمت کا تذکرہ ہوا ہے، کہ حقیقی معنوں میں سلطنت کا مالک وہی ہے، بادشاہت اسی کے اختیار میں ہے، کوئی بھی بادشاہ، کوئی بھی حکمران، کوئی بھی تاجدار، اس کا اختیار تب ہی چلتا ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہو اور اس کی مرضی ہو، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کرسی چھین لینا چاہے، اقتدار واپس لے لینا چاہے، تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اسے روک بھی نہیں سکتی. عزت اور ذلت اسی کے ہاتھ میں ہے، جسے وہ عزت دے صحیح معنی میں وہی عزت والا، اور جسے اللہ عزت نہ دے اسے دنیا میں کہیں عزت ملنے والی نہیں. تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل، رات کو دن میں داخل کرنے والا اور دن کو رات میں داخل کرنے والا، حالات کو بدلنے والا، عروج کے بعد زوال لانے والا اور زوال کے بعد عروج دینے والا، وتخرج الحی من المیت، مردے سے زندے کو نکالنے والا اور زندے سے مردے کو نکالنے والا، یعنی جہاں کوئی امید نہیں وہاں امید پیدا کرنے والا. یہ سب اللہ رب العالمین کے کرشمے ہیں، یہ سب اللہ رب العالمین کی اس کائنات میں کار فرمائی ہے.
حضرات کی سائد کی روشنی میں آئیے آج ہم آج کے خدمے میں اللہ رب العالمین کی عظمت کے سلسلے میں گفتگو کرتے ہیں. اللہ رب العزت کائنات کے ذرے ذرے کا خالق، کائنات کے ذرے ذرے کا مالک، اور کائنات کے ذرے ذرے میں بس اسی کا حکم کار فرما ہے. اس کائنات میں ہر جگہ اسی کی مشیت کار فرما ہے، وہی ہو رہا ہے وہ جو چاہ رہا ہے، اور جس سلسلے میں اس کی مشیت نہیں اس کائنات میں کیا مجال کہ ایسی کوئی بات ہو جائے. تو اللہ رب العالمین کی ذات بڑی عظمتوں والی، اس کی صفات بڑی عظمتوں والی، اس کی شان بڑی عظمتوں والی، اس کا عرش بڑی عظمتوں والا، اس کی کرسی بڑی عظمتوں والی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے عرش اور اس کی کرسی کی عظمت کو سمجھاتے ہوئے ایک مثال دی احادیث میں، کہا اللہ رب العالمین کی کرسی ہے اور اللہ رب العالمین کا عرش ہے، جانتے ہو یہ کرسی کتنی عظیم ہے اور جانتے ہو یہ عرش کتنا عظیم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ساتوں زمینیں، ساتوں آسمانوں کی جو وسعتیں ہیں، ساتوں زمینیں اور ساتوں آسمانوں کی جو وسعتیں ہیں، یہ کائنات اپنی ان وسعتوں کے باوجود اللہ کی کرسی کے سامنے اتنی چھوٹی ہے، اتنی معمولی ہے. آپ نے مثال دی جیسے اگر کسی بڑے صحرا میں، کھلے میدان میں زنجیر کا کوئی چھوٹا سا حلقہ اور کڑا گرا پڑا ہو، کسی بڑے صحرا میں، کھلے میدان میں زنجیر کا ایک چھوٹا سا حلقہ کڑا گرا پڑا ہو، اس کھلے وہ صحرا میں اس زنجیر کے کڑے کی جو حیثیت ہے اللہ کی کرسی کی عظمت کے سامنے اس کائنات کی بس وہی حیثیت ہے. اچھا، اللہ کی کرسی کے سامنے کائنات اتنی حقیر ہے، کہا اور جانتے ہو کرسی اور عرش کا اگر مقابلہ کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین کا عرش اتنا عظیم ہے، اتنا عظیم ہے، اتنا عظیم ہے کرسی کے مقابلے میں. کہا اللہ کے عرش کے مقابلے میں اس کی کرسی کی حیثیت بالکل وہ بھی ویسی ہی جیسے کسی کھلے صحرا، کھلے میدان میں زنجیر کا کوئی ایک چھوٹا سا حلقہ گرا پڑا ہو، عرش کے سامنے کرسی گویا زنجیر کا وہ حلقہ ہے، وہ کڑا ہے، اور اللہ کا عرش یہ صحرا ہے، یہ میدان. کس کے فکر و خیال میں یہ وسعت ہے؟ کس کے فکر و خیال میں یہ وسعت ہے کہ وہ ان وسعتوں کو اپنے ذہن میں لا سکے اور سوچ سکے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا کہ اللہ نے مجھے اجازت دی ہے، ایک بات بتانے کی اجازت دی ہے. کیا مطلب؟ کچھ بہت سارے حقائق ایسے ہیں جو اللہ نے نبی کو بتائے ہیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض مصلحتوں کی بنا امت کو بتانا وہ ضروری نہیں سمجھا ہے، لیکن ایک بات کہا، ان باتوں میں سے ایک بات بتانے کی اللہ نے مجھے اجازت دی ہے. کہا کیا بات؟ کہا اللہ کا جو عرش ہے، اللہ کے عرش کو اٹھانے والے جو فرشتے ہیں جنہیں حملت العرش کہا جاتا ہے، عرش کو اٹھانے والے فرشتے، کہا اللہ نے مجھے اجازت دی ہے میں تم سب کے آگے یہ بیان کروں کہ یہ اللہ کے عرش کو اٹھانے والے جو فرشتے ہیں ان میں سے ایک فرشتے کے بارے میں ایک بات بتاتا ہوں. کہا کیا بات؟ کہا یقین کرو، یقین مانو کہ وہ ایک فرشتہ جو کہ اللہ کے عرش کو اٹھایا ہوا ہے وہ اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے، اتنا عظیم ہے. آپ نے کہا اس کے کان کی جو لول کی ہے، اس کے کان کی جو لول کی ہے اور اس کا جو کاندھا ہے، اس کے درمیان کی مسافت کتنی ہے؟ کہا 700 سال کی مسافت. 700 سال کی مسافت صرف اس کے کان کی لول کی سی، جو کندھے کا علاقہ ہے نا فرشتے کا. اگر کوئی وہ رفتار بھی پیارے نبی نے نہیں بتائی وہ کون سی رفتار ہوگی. کہا 700 سال کوئی چلتا رہے رفتار سے تو جتنی دور پہنچے گا اور جتنی مسافت کو وہ سمیٹے گا، ایک فرشتے کے بارے میں آپ نے بتایا اس کے کان کی لول کی اور کاندھے میں اتنا فاصلہ، اتنا عظیم، اس کی کرسی اتنی عظیم،
उसका अर्श इतना अजीम, उसके अर्श को उठाने वाला एक एक फरिश्ता इतना अजीम, और उसकी हैबत कैसी, उसका खौफ कैसा। मलाइका फरिश्ते उनके लिए कानून जजा वो सजा नहीं है, जहन्नम जन्नत उनके लिए नहीं है, सजाएं उनके लिए नहीं है। लेकिन देखो, चूंकि अल्लाह से वो करीब रहते हैं, अल्लाह को देखते हैं, अल्लाह को वो जानते हैं, अल्लाह को वो सुनते हैं, कानून जजा वो सजा उनके लिए ना होने के बावजूद, जन्नत और जहन्नम का कानून उनके लिए ना होने के बावजूद, अल्लाह का खौफ, अल्लाह का डर, अल्लाह की हैबत उनके दिलों पे कैसी सारी रहती है। हदीसों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस है, कि जब अल्लाह वही फरमाता है, वही फरमाता है, कोई हुक्म देता है, कोई कलाम करता है, तो अल्लाह के इस हुक्म को सुनकर, इस वही को सुनकर, अल्लाह के इस कलाम को सुनकर सारे फरिश्तों पे बेहोशी तारी हो जाती है, खौफ इलाही, सारे फरिश्तों पे बेहोशी तारी हो जाती है, सारे फरिश्ते हुक्म इलाही को सुन के फरते खौफ से बेहोश हो जाते हैं। सबसे पहले जिब्रील अमीन होश में आते हैं, जिब्रील अमीन सबसे पहले होश में आते हैं, उसके बाद पहले आसमान के फरिश्ते होश में आते हैं, दूसरे आसमान के फरिश्ते होश में आते हैं। जिब्रील अमीन पहले होश में आने के बाद पहले आसमान के फरिश्तों को बताते हैं कि अल्लाह ने क्या वही फरमाई, क्या हो। वो आसमान के फरिश्ते दूसरे आसमान के फरिश्तों को बताते हैं, वो तीसरे आसमान के फरिश्तों को बताते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्तों की इस हैबत, फरिश्तों के इस खौफ और अल्लाह की ये जो हैबत, अल्लाह की अजमत का ये जो तसव्वुर फरिश्तों के दिलों पे छाया रहता है, इसको अल्लाह ने सूरह सबा में बयान फरमाया, हत्ता इज़ा फुज़िअ अन कुलूबिहिम क़ालू माज़ा क़ाला रब्बुकुम क़ालुल हक़ वा हुवल अलीयुल कबीर। जब फरिश्तों के दिलों से घबराहट दूर हो जाती है, वो होश में आते हैं, फरिश्ते एक दूसरे से पूछते हैं, तुम्हारे रब ने क्या कहा, क्या फरमाया। औलुल हक, सारे फरिश्ते कहते हैं, हमारे रब ने हक बात फरमाई है। वहुवल अलीयुल कबीर, वही बुलंदो वाला है, वही किबरियाई वाला है, वही अजमतों वाला है। इसीलिए कहा जाता है, मन कान बिल्लाहि अअरफ कान बिही अखवफ, मन कान बिल्लाहि अअरफ कान बिही अखवफ, जो अल्लाह को जिस कदर जानेगा वो उसी कदर डरेगा, जिसको अल्लाह की जिस कदर मारिफत हासिल होगी, अल्लाह का खौफ भी उसके दिल पर उसी कदर तारी होगा। मलाइका चूंकि अल्लाह से सबसे ज्यादा करीब रहते हैं, इसलिए जहन्नम की सजा उनके लिए ना होने के बावजूद हर आन और हर लम्हा वो लर्जा वो तरसा रहते हैं। और बंदों के बारे में भी अल्लाह ने कहा, मुझसे डरने वाले इल्म वाले हैं, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि अल्लाह से सही मानों में इल्म वाले डरा करते हैं, इसलिए कि इल्म वाले के पास अल्लाह की जितनी मारिफत होती है, बे इल्म के पास अल्लाह की उतनी मारिफत नहीं हुआ करती। उसकी जात पुरनूर है, अल्लाह की जात पुरनूर है, उसकी उसकी जात नूर वाली है। कायनात में जो भी रोशनी है, जो भी नूर है, चाहे वो हिस्सी रोशनी हो, चाहे वो हक और हिदायत की मानवी रोशनी हो, कायनात में पाए जाने वाले हर किस्म के नूर का मंबा और मस्दर अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात है। अल्लाह ने सूरतुन नूर में फरमाया, الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم تعالى الله نور السماوات والأرض الله زمين وآسمانه نور मसल नूर ही कमिश्कात फीहा मिसबाह, अल्लाह के नूर की मिसाल उस ताक जैसी है जिसमें के चराग हो। आपने देखा होगा दीवारों में चराग रखने के लिए ताक बनता है, कदीम मकानात में दीवारों में चराग रखने की जगह होती थी, उसी को ताक कहा जाता है, उसी को मिश्कात कहा जाता है।
کہا اللہ کے نور کی مثال کمشکات فیہا مصباح، اس تاغ جیسی ہے جس میں کہ چراغ رکھا گیا ہو، المصباح فی زجاجہ، چراغ شیشے کی قندیل میں ہو، الزجاجہ تو کأنہا کوکب دری، اور شیشہ اتنا صاف اور شفاف گویا کہ وہ چمکتا ہوا ستارہ ہو، اور چراغ جل رہا ہے زیتون کے ایسے درخت کے تیل سے جو درخت کے نہ مشرقی ہے نہ مغربی، یعنی زیتون کا وہ درخت جو صبح سے شام تک سورج کی دھوپ میں تپتا رہتا ہے، اس کا پھل بڑا عمدہ ہوتا ہے، اس پھل سے بننے والا تیل بڑا شفاف ہوتا ہے، اور اتنا شفاف ہوتا ہے، اس تیل میں جلنے کی اتنی صلاحیت ہوتی ہے، قرآن نے کہا یکاد الزیتو یضیء ولو لم تمسس نار، یہ تیل اتنا صاف و شفاف ہوتا ہے، اگر آپ اسے آگ نہ بھی لگائیں یا سلائی نہ بھی دکھائیں، اس میں خود اتنی عمدگی ہے، غریب ہوتا ہے کہ اپنی شفافیت کی وجہ سے از خود جل اٹھے۔ دیکھیے اللہ کے نور کو سمجھانے کے لیے جو مثال دی گئی ہے، دیکھو چراغ، چراغ صرف چراغ، چراغ صرف چراغ ہو اس کی روشنی کم ہوتی، لیکن اس چراغ کے اطراف آپ شیشے کی قندیل لگا دو نا، روشنی بڑی ہوتی ہے، اور یہ شیشہ جتنا صاف ہوگا شفاف ہوگا روشنی اتنی زیادہ ہوگی اتنی وسیع ہوگی۔ اچھا شیشے کی قندیل لگانے کے بعد اس چراغ کو اٹھا کر اگر آپ ساتھ میں رکھ دیتے ہیں تو روشنی اور بڑی ہو جاتی، روشنی کے کتنے اسباب جمع ہو گئے یہاں، ایک تو چراغ ہے جو جل رہا ہے اور اس پہ شیشے کی قندیل ہے، اور شیشے کی قندیل اتنی صاف و شفاف ہے مانند ایک روشن ستارے کے ہے، اور پھر اس کو اٹھا کر طاق میں رکھ دیا گیا ہو، اور چراغ میں جو تیل ہے وہ زیتون کے ایسے درخت کا تیل ہے جو اتنا صاف و شفاف اور اتنا عمدہ ہے کہ اسے آگ لگانے کی بھی ضرورت نہیں، قریب ہے کہ از خود وہ جل اٹھے۔ یہ قید الزیتہا یضیء ولو لم تمسس نار، یہ اللہ کے نور کو سمجھانے کے لیے ایک ظاہری تمثیل، ایک ظاہری مثال پیش کی گئی۔ اسی لیے حدیثوں میں کہا گیا کہ اللہ کی ذات پر نور ہے، اس کا حجاب نور کا ہے، اگر وہ حجاب جو نور کا ہے اس کو ہٹا دے تو اس کائنات میں یہ سکت نہیں کہ اللہ کی تجلی کو برداشت کر سکے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ربی ارینی انظر الیک، طور پہ جا کے کہا پروردگارہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، اللہ نے کہا لن ترانی موسیٰ اس دنیا میں نہیں دیکھ سکتے، ولیکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی، ہاں موسیٰ پہاڑ کو دیکھو، پہاڑ کو دیکھو، اگر پہاڑ اپنی جگہ قائم رہے تو پھر بات دیکھا جائے گا۔ فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكَّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا، اللہ نے جب ہلکی سی تجلی پہاڑ پہ فرمائی پہاڑ طور ریزہ ریزہ ہو گئے، جل اٹھا، جل کر خاکستر ہو گیا، ریزہ ریزہ ہو گیا، اور موسیٰ علیہ السلام بھی بے ہوش ہو کے گر پڑے۔ فلما فاق قال سبحانك تبت اليك وانا اول المؤمنين، اس طرح حضرات اللہ کی ذات ذات پر نور ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھا کرتے تھے، تہجد میں دعائے استفتاح میں ایک دعا پڑھتے تھے، اللہم لک الحمد انت نور السماوات والارض، اے اللہ تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں کہ زمین اور آسمان کا نور تو ہی ہے۔ حضرات اس کی ذات پر نور ہے، اس کا علم کیسا ہے، اس کے علم کی وسعت کی کیا کہیں، اس کی علم کی وسعتوں کو کون سے کون سا ذہن سما سکتا، کون سے ذہن میں سما سکتی ہو، اس کے علم کی وسعتوں کے بارے میں حدیثوں میں تمثیل کے ذریعے بتایا گیا۔ موسیٰ و خضر علیہ السلام، موسیٰ و خضر علیہ السلام سمندری سفر کر رہے ہیں، اور یہ سیکھنے سکھانے کا سفر تھا، بہت کچھ موسیٰ علیہ السلام سیکھ رہے تھے خضر علیہ السلام سے، سیکھنے سکھانے کے اس سفر میں ایک منظر یہ ہوا کہ دونوں نے دیکھا ایک چڑیا آئی، ایک چڑیا آئی، اس نے سمندر میں چونچ مار، سمندر میں چونچ مار، اور تھوڑا سا پانی اس کی چونچ میں آیا۔ خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا جانتے ہو، جانتے ہو کہ اللہ کا علم اور مخلوق کا علم دونوں میں تناسب کے اعتبار سے کتنا فرق ہے، کہا بھی تم نے دیکھا اس چڑیا نے سمندر میں جو چونچ ماری ہے؟ کہا
یہ جو اس کی چونچ میں پانی کی جو مقدار آئی ہے نا، اس کے چونچ میں پانی کی جو مقدار آئی ہے، یہ ساری مخلوقات کا علم ہے. اور یہ جو سمندر ہے یہ اللہ کا ہے، سمندر یہ اللہ کا علم ہے، اور چونچ میں جتنی مقدار میں پانی آیا یہ ساری مخلوقات کا علم ہے. اللہ اکبر، کون اللہ کے علم کا احاطہ کر سکتا ہے؟ وسیع کرسیہ السماوات والارض، اس کا علم جیسا وسیع ہے، اس کی رحمت بھی بڑی وسیع ہے، اس کی رحمت بھی بڑی کشادہ ہے. کتنی وسیع ہے اور کتنی کشادہ ہے. حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری شریف اور حدیث کی دوسری کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے، اللہ نے رحمت کے 100 حصے کیے، اللہ نے رحمت کے 100 حصے کیے، اور ان 100 حصوں میں سے دنیا میں صرف ایک حصے کو اتارا، دنیا میں صرف ایک حصے کو اتارا. اب کائنات میں، اس دنیا میں رحم و کرم کے، غمخواری و ہمدردی کے جتنے واقعات ہو رہے ہیں، بس اسی ایک حصے کا کرشمہ. اولاد اور والدین کے درمیان جو رحمت کا جذبہ ہے، اسی ایک حصے کا کرشمہ. میاں اور بیوی کے درمیان جو رحمت کا جذبہ ہے، اسی ایک حصے کا کرشمہ. رشتہ دار اور رشتہ دار کے درمیان جو رحمت کا جذبہ ہے، اسی ایک حصے کا کرشمہ. جانوروں میں جو رحمت کا جذبہ ہے، اسی ایک حصے کا کرشمہ ہے. پرندوں میں جو رحمت کا جذبہ ہے، اسی ایک حصے کا کرشمہ ہے. الغرض پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے رحمت کا کے 100 حصے کیے، 100 میں سے ایک حصہ زمین پہ اتارا ہے، قیامت کی صبح تک اس دنیا میں رحم و کرم کے جتنے واقعات ہو رہے ہیں، اسی ایک حصے کا کرشمہ ہے. اور سب سے بڑی بات آپ نے فرمائی، رحمت کے باقی جو 99 حصے ہیں، رحمت کے باقی جو 99 حصے ہیں، اللہ نے یہ اٹھا رکھے ہیں. ان 99 حصوں کو لے کر وہ حشر کے میدان میں اپنے بندوں کے ساتھ معاملہ کرے. اللہ اکبر. ان 99 حصوں کو لے کر قیامت کے روز وہ اپنے بندوں کے ساتھ معاملہ کرے گا. کون تصور کر سکتا ہے؟ کس کے وہم و گمان میں اس رحمت کی ان وسعتوں کا تصور ہو سکتا ہے؟ اس کی رحمت بہت وسیع ہے، اس کا علم بہت کشادہ ہے، اس کی ذات بہت پرنور ہے، اس کی ذات عظمتوں والی ہے، اس کا عرش عظمتوں والا، اس کی کرسی عظمتوں والی. اس لیے حضرات، اس کی عظمت کا تقاضا ہے کہ اللہ رب العالمین کے ادب و احترام کے جو عملی تقاضے ہیں، ہماری اپنی زندگیوں میں ہر مومن و مسلمان کو چاہیے کہ اس کی رحمت و عظمت کے جو عملی تقاضے ہیں، ان عملی تقاضوں پہ ہمیشہ قائم رہے. اور یہ عملی تقاضے کیا ہیں؟ بہت بہت زیادہ ہیں. بطور مثال چند ایک اللہ کی عظمت کا کے جو عملی تقاضے ہیں، حدیثوں میں کہا گیا کہ اگر تم سے کوئی بھی شخص اللہ کا واسطہ دے کے مانگتا ہے تو دینا ہے. کوئی اللہ کا واسطہ دے کر پوچھ لے، اسے نہیں مت بولو. اللہ نے کہا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ، ڈرو اس اللہ سے جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے مانگا کرتے ہو. کوئی بھی ضرورت مند آتا ہے آپ کے پاس اور کہتا ہے اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں مجھے یہ میری ضرورت پوری کر دو، اگر آپ کے اندر سکت ہے، استطاعت ہے ضرورت پوری کرنے کی، اس نے چونکہ اللہ کا واسطہ دیا یہ ضرورت پوری کرو. ہاں اہل علم کہتے ہیں بھکاری ہے جس نے جو کما سکتا ہے اور بس محنت سے جی چراتا ہے اور کمانے کو بزنس، بھیک مانگنے کو بزنس بنا رکھا، ایسوں کی سب نہیں دیں گے آپ. لیکن عام حالات میں ایک ضرورت مند آپ کے پاس آتا ہے اور اللہ کا واسطہ دے کر کوئی بھی چیز پوچھتا ہے، تو اللہ کی حرمت کا تقاضا ہے کہ آپ کو دینا چاہیے. حدیث میں آپ نے فرمایا من سألکم باللہ فاعطوہ، تو اللہ کا واسطہ دے کر تم سے کوئی چیز مانگے اسے دے دو. اسی طرح حضرات، اللہ تعالیٰ کی حرمت کے عملی تقاضوں میں سے ایک اللہ کے نام کی جو قسم کھائی جاتی، اس قسم کی عظمت کا لحاظ رکھنا، اس قسم کی عظمت کا لحاظ رکھنا. کیسے؟ جس نے قسم کھائی ہے وہ قسم پوری کرے، اور اگر قسم ٹوٹ جاتی ہے تو قسم کا کفارہ ادا کرے. پہلے تو قسم کھانے والے کو چاہیے کہ قسم پوری کرے کہ اللہ کے نام کی قسم تم نے کھائی ہے. وَحْفَظُوا أَيْمَانَكُمْ، اپنی قسموں کی حفاظت کرو قرآن نے کہا. اور اگر کھائی گئی قسم ٹوٹ گئی تو پھر کفارہ ادا کرو.
اور قسم کی عظمت کیسے ہوتی ہے؟ بخاری شریف کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ایک شخص کو چرا رہا ہے، ایک شخص کو چراتے ہوئے دیکھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے مل کے کہا تم نے چرایا ہے، تم نے چرایا ہے. اس شخص نے فوراً قسم کھائی، کہا کلا واللہ الذی لا الہ الا هو نصر، کہا کہ نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، میں نے چرایا نہیں ہے. یہ کہنا تھا، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں اپنی آنکھ کے مشاہدے کو جھٹلاتا ہوں، تمہاری قسم کا اعتبار کرتا ہوں، تم نے اللہ کے نام کی قسم کھائی ہے اور اللہ کا نام اتنی عظمتوں والا ہے، میری آنکھ نے دیکھا ہے، پھر بھی میری آنکھوں کے مشاہدے کو جھٹلا کے اللہ کا نام تم نے لے لیا ہے، میں مانتا ہوں کہ تم نے چرایا، کیونکہ تم نے اللہ کے نام کی قسم لی. یہ پیغمبروں کا معیار ہے. اسی طرح سے حضرات، اللہ کے نام کی کھائی بھی قسم کا لحاظ اور پاس و لحاظ سے رکھنا ہے، ویسے ہی اللہ کے ساتھ ادب و احترام کے تقاضوں میں سے اللہ کے نام سے مانی گئی نظر کو پورا کرنا اور اس کا لحاظ رکھنا. جیسے قسم کھانے کے بعد قسم کو پورا کرنا ضروری ہوتا ہے یا ٹوٹ جانے کی صورت میں کفارہ ادا کرنا ضروری ہوتا ہے، بالکل وہی حکم، نظر اگر آپ مان لیتے ہیں اللہ کے نام کی، اللہ کے نام مانی گئی نظر پوری کرنا بھی واجب ہے، اور اگر نظر کی پوری نہیں کر پاتے ہیں آپ تو پھر اس کا کفارہ، اور وہی کفارہ جو قسم. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ ایک واقعہ ہوا ان کی زندگی میں، ان کے بہن جیسے حضرت عبداللہ بن زبیر حضرت عائشہ کے ایسے لاڈیلے بہنجے تھے، سگے بہنجے. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت عائشہ اپنی اس بہنجے سے اتنی محبت کرتی تھی کہ پیارے نبی اور حضرت ابوبکر کے بعد حضرت عائشہ کے دل میں اگر کسی کا مقام تھا تو حضرت عبداللہ بن زبیر جو ان کے بہنجے تھے، اور انہی کے حوالے سے پیارے نبی نے حضرت عائشہ کو کنیت دی تھی ام عبداللہ کی، کیونکہ حضرت عائشہ کو اولاد نہیں تھی، تو حضرت عبداللہ بن زبیر کے نام پہ پیارے نبی نے حضرت عائشہ کو ام عبداللہ کی کنیت عطا کی تھی. حضرت عبداللہ بن زبیر بہت پیارے لاڈیلے تھے حضرت عائشہ کے. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن زبیر نے ایک سخت جملہ حضرت عائشہ کے حق میں کہہ دیا، دوسروں کی تکلیف برداشت کر لی جا سکتی ہے، اپنوں سے جب تکلیف پہنچتی ہے تو ناقابل برداشت ہو جاتی ہے. حضرت عبداللہ بن زبیر کا یہ جملہ جو حضرت عائشہ کے حق میں کہا گیا تھا، حضرت عائشہ کے دل میں اتنا چبھ گیا، حضرت عائشہ نے نظر مانی کہ اب میں باقی زندگی میں کبھی عبداللہ بن زبیر سے بات نہیں، باقی زندگی میں کبھی بات نہیں. بہرحال ایک طویل مدت گزری، حضرت عبداللہ بن زبیر بے چین ہو گئے، پریشان ہو گئے. حضرت مسور بن مخرمہ، عبد الرحمن بن اسود، دونوں کو لے کر وہ ام المومنین کی خدمت میں گئے تفصیلات حدیث میں، اور منوایا کسی صورت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے بات گفتگو کرنے پہ راضی کیا، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے بالآخر بات کر لی، گفتگو کر لی، اور نظر ٹوٹ گئی. نظر مانی تھی کہ بات نہیں کروں گی، اب بات کر لی تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اس نظر کے ٹوٹنے پر 40 غلام آزاد کیے، 40 غلام. حالانکہ نظر کا کفارہ کیا؟ وہی ہے جو قسم کا کفارہ، اور قسم کے کفارے میں ایک غلام آزاد کرنا کافی ہوتا ہے، ایک غلام آزاد کرنے سے قسم کا کفارہ ادا ہو جاتا ہے، نظر کا کفارہ ادا ہو جاتا ہے. لیکن حضرت عائشہ کے دل میں اللہ کے نام پہ مانی گئی نظر وہ اتنی عظیم تھی 40 غلام انہوں نے آزاد کیے. ویسے بھی ام المومنین بہت زیادہ صدقہ و خیرات کرنے والی تھی، اسی نظر کے کفارے کے بہانے گویا انہوں نے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے کے لیے اپنا دل کھول دیا، اور 40 غلام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے آزاد کیے. قسم کا لحاظ اور اسی طرح سے نظر کا لحاظ، اور اسی طرح سے میرے بھائی اللہ کے ساتھ ادب و احترام کے جو تقاضے ہیں، اس میں سے ایک تقاضا یہ بھی کہ چہرے پہ مارنا نہیں، چہرے پہ مارنا منع. کسی کو بھی، والدین کو غصہ آتا ہے تو اپنے بچوں کے چہرے پہ مارتے ہیں، استاد کو غصہ آتا ہے شاگرد کے چہرے پہ مارتے ہیں. شریعت کی روح سے سوائے قصاص کے
قصاص کے سوا کسی اور صورت کسی کے چہرے پہ مارنا حرام ہے، ناجائز ہے، اور اس کی توجیہ کیا کی گئی، چہرے پہ مارنا اس لیے منع ہے، فَإِنَّ اللَّهَ خَلَقَ آدَمَ عَلَى صُورَتِهِ، اللہ نے آدم کو اپنی شکل پہ پیدا کیا، اللہ نے آدم کو اپنی صورت پہ پیدا کیا، اس لیے کسی انسان کو اس کے چہرے پہ مارنا منع ہے، اسلام میں قطعاً چہرے پہ مارنے کی اجازت نہیں. اسی طرح سے حضرات اللہ تعالیٰ کے ساتھ ادب و احترام کے جو تقاضے ہیں اس میں سے ایک بہت بڑا تقاضا یہ بھی ہے، جو بوڑھے بزرگ ہوتے ہیں، جو بوڑھے بزرگ اسلام پر قائم رہتے ہوئے جو بوڑھے ہو گئے، توحید پر قائم رہتے ہوئے جو بوڑھے ہو گئے، نمازیں پڑھتے ہوئے جو بوڑھے ہو گئے، ایمان کا سفر طے کرتے ہوئے جو بوڑھے ہو گئے، جن کی زندگیاں دین پر گزری ہے اور ان کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہو گئے ہیں، ابو داؤد کی حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ کے احترام کا تقاضا ہے ان بوڑھوں کی عزت کی جائے جن کے بال اللہ کی عبادت کرتے کرتے سفید ہو گئے. صحیح حدیث ہے، آپ نے فرمایا ان من اجلال اللہ تعالی اکرام الشیبت المسلم، اللہ کے احترام کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ ہے ہر اس مسلمان کی عزت کی جائے توحید پہ قائم رہتے ہوئے، نماز پہ قائم رہتے ہوئے، دین پر قائم رہتے ہوئے، جس کے بال سفید ہو گئے ہوں، کتنی بڑی بات ہے. من لم يرحم صغيرنا ولم يغفر كبيرنا فليس منا، حدیثوں میں کہا گیا جو ہمارے بڑوں کا احترام نہ کرے، چھوٹوں کے ساتھ شفقت کا معاملہ نہ کرے، وہ ہم میں سے نہیں ہے. جیسے ہم نے کہا کہ اللہ کی عظمت و حرمت کے عملی تقاضے بہت عظیم ہیں، چند ایک میں نے بطور مثال اور بطور نمونہ آپ کے سامنے پیش کیے ہیں. دعا کرتے ہیں رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو زندگی میں ہر قدم اللہ رب العالمین کی عظمت اور حرمت کے عملی تقاضوں پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کے ساتھ ادب کے جو بھی علمی تقاضے عملی تقاضے ہیں اللہ ہمیں ادب کے اس اعلیٰ مقام پہ فائز کرے، اللہم آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. محترم بھائیوں، آپ بھائی بہنوں کے قیمتی تعاون سے ہماری مسجد کی توسیع کا کام جاری ہے جو تقریباً الحمدللہ روز ثلث کے قریب مکمل ہو چکا ہے. ہم آپ سب سے گزارش کرتے ہیں ہر مہینہ تقریباً ایک جمعہ آپ مسجد کے لیے تعمیری چندہ دیے جاتے ہیں، آج کا چندہ بھی تعمیر مسجد کے لیے خاص کیا گیا ہے. ہم آپ بھائی بہنوں سے گزارش کرتے ہیں کہ دل کھول کر ہماری اس مسجد کا تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اس عظیم صدقہ جاریہ کو قبول فرمائے، اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواب كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.